یہ اگر غلط اس میں ایک لفظ غلط ہو مجھے کہا جائے کہ یہ الزام تراشی ہے تو میں معافی مانگوں. اچھی بات کر رہے ہیں. قرضہ نہیں لوں گا. ایک ہے قرضہ نہیں لوں گا. پیٹرول گیس بجلی سستی کروں گا. میٹرو بس نہیں بناؤں گا. ڈالر مہنگا نہیں کروں گا. ہندوستان سے دوستی نہیں کروں گا. ٹیکس ایمنسٹی اسکیم نہیں دوں گا. آزاد امیدواروں کو نہیں لوں گا. نعرے نہیں لگائے ان کی بات غور سے سنیں. نعرے نہیں لگائے سیکورٹی اور پروٹوکول نہیں لوں گا. آپ اس طرح کی باتیں پیچھے سے نہیں. وزیر اعظم ہاؤس کو لائبریری گورنر ہاؤس کو بلڈوزر گھماؤں گا. بیرونی ملک دورے نہیں کروں گا. عام کمرشل فلائٹ میں جاؤں گا. ہیلی کاپٹر کے بجائے ہالینڈ کے وزیر اعظم کی طرح سائیکل پہ جاؤں گا. مختصر کابینہ بناؤں گا. مختصر کابینہ بناؤں گا. جس پر الزام ہوگا اسے عہدہ نہیں دوں گا. جو ہلکا کہیں گے کھول دوں گا. اور میں آپ سے کبھی جھوٹ نہیں بولوں گا.